Hello everyone, welcome to our YouTube channel DPSC DS Conversations with शाहिद एंड मोमिन। तो आज हमारे साथ हमारे जो गेस्ट हैं आज उनका नाम अरशद अहमद गनई है, जो कि हमारे मेरे टीचर भी रह चुके। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका नाम अरशद गनई है, लेकिन मैंने आपसे बहुत बार पूछा भी होगा कि आप अपने नाम में खान क्यों लगाते हैं, अरशद खान। एक्चुअली एक इंस्पिरेशन ही है, आई वुड से। हमारे एरिया में एक प्रोफाइलिक पर्सन एक थे जो पुलिस में थे, तो थोड़ा सा मुझे वो बहुत ही निडर थे, तो मुझे उनका बड़ा पसंद था। उनका नाम एक्चुअली अरशद खान था, तो बचपन में थोड़ा सा उनसे इंस्पायर था कि उनकी तरह थोड़ा सा वो निडरता आए। फॉर दैट रीज़न मैं ऐड करता था फिर अरशद खान। लेकिन आपने बहुत बार चंगेज़ खान का भी नाम लिया था, इसके बारे उनके बारे में वो भी आपके इंस्पिरेशन होंगे शायद। यूजुअली चंगेज़ खान की अगर हम बात करें तो वो तो यू नो हिस्ट्री का बहुत बड़ा कैरेक्टर है, बट खान की प्रिपरेशन उनको एक्चुअली खान बोलते हैं, चंगेज़ खान। तो वो फिर मोल्ड होते होते खान भी बना। वो ये भी कहा जाता है कि जो खान के जो ये हम ज़ात बताएंगे तो शायद ये उन्हीं से है, बट ऐसा कुछ नहीं। लेकिन वो तारीख के बहुत बड़े कैरेक्टर है जिन्होंने बहुत कॉन्क्वेस्ट्स किए थे, जो काफ़ी ब्लडी वार्स उन्होंने भी लड़े हैं। तो ये भी हो सकता है। और आप एमएससी इन केमिस्ट्री भी हैं एंड पढ़ाते भी हैं, टीचर। लेकिन मैंने बहुत बार देखा होगा कि टीचर ज़्यादातर नहीं बनना चाहते हैं लोग, क्योंकि जब हम हमसे भी क्वेश्चन होता है क्लास में, अगर टीचर पूछता है आप क्या बनना चाहोगे, आधे बोलते हैं डॉक्टर, इंजीनियर। लेकिन कोई भी मैंने आज 1 in 100 मैंने देखा होगा जो टीचर बोलेगा। ऐसा क्यों है? पहली बात तो ये है कि मैं आपको ऑनेस्ट अगर मैं आपको आंसर दूं तो टीचर बनना काफ़ी मुश्किल काम है। ये काफ़ी मुश्किल काम है, क्योंकि टीचर का एक्चुअल अगर हम इन रियल सेंस देखें काम क्या है, तो एक सोसाइटी को जो डायरेक्शन देता है, जो नया यूथ होता है, जो आने वाली जनरेशन्स हो, उनको डायरेक्ट करना। सो इट इज़ वेरी टफ वर्क टू डू। बट और दूसरा हमारे यह एक रीज़न यहाँ पे ये भी है कि हमारी सोसाइटी में टीचर्स की वो रिस्पेक्ट नहीं है अभी। उतना टीचर्स को अप्रिशिएट नहीं किया जाता है जो जितना उनको करना चाहिए। ये भी कुछ रीज़न से। दूसरा, हमें लगता है कि हाई प्रोफाइलिक जो जॉब्स है या जो बताएंगे कि काम जो है वो यूजुअली जब भी बच्चे पढ़ते हैं तो उनको लगता है शायद डॉक्टर बनना या इंजीनियर बनना ये हाई प्रोफाइलिक काम है, लेकिन ऐसा है नहीं। लेकिन एक सोसाइटी का भी एक स्टीरियोटाइप रह चुका है कि ये डॉक्टर या इंजीनियर जो है इनका काफ़ी ये पैसे भी कमाते हैं या इनकी रिस्पेक्ट ज़्यादा है। अदरवाइज टीचिंग जो है काफ़ी टफ जॉब है। और टीचर्स आई पर्सनली थिंक, कभी कभार मुझे भी लगता है कि मुझे टीचिंग नहीं करनी चाहिए, मुझे नहीं पढ़ाना चाहिए। रीज़न ये है कि ये बहुत ही मुश्किल काम है। इट्स अ हाईली रिस्पॉन्सिबल वर्क। आप एक बच्चे को जैसे कि मैं अपनी ही बात करूं, अगर मैंने पढ़ाई जो भी किया, जो मैं सीख रहा हूँ, जितना भी मैं सीख रहा हूँ, इसके पीछे भी एक टीचर का रोल हो सकता है, इसके पीछे भी एक टीचर का ही रोल है। तो एक स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा अगर कोई मोटिवेट या इंस्पायर कर सकता है तो वो उसका अपना टीचर होता है। दैट इज़ वाई ये काफ़ी मुश्किल जॉब है। आप काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है इसमें। बहुत सारे टीचर्स ऐसे हैं जो अपने स्टूडेंट को खुद से ही नफरत करवाते हैं अपने सब्जेक्ट से। मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स देखे हैं और टीचर्स देखे हैं। कोई भी टीचर सेम नहीं होता है, क्योंकि हम मैंने बहुत सारे टीचर्स के पास पढ़ा है। अनफॉर्चुनेट बात है कि जो हमारी सोसाइटी में क्या हुआ है कि जो कुछ नहीं बन पाता है अल्टीमेटली उसे लगता है कि चलो टीचर बन जाते हैं। बट ऐसा होना नहीं चाहिए था कि सोसाइटी का सबसे जो ब्राइट माइंड एक्चुअल में होना चाहिए, दैट शुड बी अ टीचर, चाहे वो फिर किसी भी लेवल पे पढ़ाता हो। सबसे जो ब्राइट माइंड हो, एक विजनरी इंसान हो जो फिर बच्चों को इंस्पायर कर सके। एटलीस्ट अगर वो क्लास में जाए अपने सब्जेक्ट के साथ बच्चों को 5 मिनट के लिए एक ऐसी बात कह दे। हो सकता है कोई ना कोई ऐसा स्टूडेंट ज़रूर होता है जिसकी लाइफ उन्हीं 5 मिनट से चेंज होती है। वो बोलते हैं ना कि लाइफ जो है किसी ज़िंदगी बदलने के लिए सालों नहीं चाहिए बल्कि एक लम्हा चाहिए।
تو ہر ایک جو اسٹوڈنٹ ہے جو کہ فیوچر ہوتا ہے اس کی لائف کو بدلنے کے لیے بھی وہ ایک مومنٹ ہوتا ہے اور وہ کبھی نہ کبھی ضرور ہوتا ہے. جیسے میں ہمیشہ آئی بلیو ان دیٹ کہ آ، ہمیشہ بچوں کو انسپائر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس سے زیادہ کہ ہم ان کو نصیحت کریں، ان کو انسپائر کرنے کی کوشش زیادہ زیادہ سے زیادہ کریں. وہ ایک شعر بھی ہے نا سر، پڑھ کے پڑھانا ہنر ہے عام لوگوں کا، جو دل سے دل جلائے اسے استاد کے. بالکل ایسا ہی. تو سر ایجوکیشن سسٹم آج کل جو ہے، اسٹوڈنٹس جو سب سے زیادہ ہیٹ کرتے ہیں وہ ایجوکیشن سسٹم سے، کیونکہ انہوں نے ایسا ایجوکیشن سسٹم ہے ہمارا جو ریٹ فیکٹری ہے. ہمیں وہ پڑھایا جاتا ہے زیادہ تر جو زندگی میں کام نہیں آتا. ایٹ لاسٹ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ ایجوکیشن سے ہی ہیٹ کرنے لگتے ہیں. کافی اچھا کوشچن ہے اور کافی جو برننگ ایشو اس وقت ہماری سوسائٹی میں ہے ان پرٹیکولر، وہ یہی ہے کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ ایک اسٹوڈنٹ کو ہر ایک لیول پہ فیل کر رہا ہے. آئی پرسنلی ہیٹ دس سسٹم. میں ہمیشہ، جیسے کہ آپ کو بھی پتا ہے، میں کنٹینیوسلی میں اس کے خلاف ہوں. ریزن، سمپل ریزن ہے کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے، جہاں پر یہ ایک سکسیسفل، ایک ریسپانسبل ایک سٹیزن پروڈیوس کرنا چاہیے تھا، وہاں پہ ایک ہینڈی کیپڈ ٹائپ کا بندہ پیدا ہو رہا ہے جو کچھ کر نہیں پاتا ہے. یہ بہت بڑا ریزن ہے. ہماری ایجوکیشن سسٹم میں ابھی بھی وہی ہے کہ آپ رٹا لگاؤ، آپ مارکس لاؤ، دیٹ از اٹ. لیکن جب وہ پھر ریئل لائف میں جاتے ہیں وہ بندے، پھر وہاں پہ وہ کچھ کر نہیں پاتے، کیونکہ وہاں پہ میٹر جو کرتا ہے وہ آپ کا پریکٹیکل چیزیں ہیں، آپ کا سکل ہے. ان پرٹیکولر آج کی ایجوکیشن سسٹم جو سب سے زیادہ لیگ کرتی ہے، دیٹ از دا سکل. سکل ہے ہی نہیں کسی کے پاس، نہ کوئی سکل ایجوکیشن دے رہی ہے. ایسے کوئی کورسز ہی نہیں ہے ایون کہ اگر آپ سائنس بھی پڑھتے ہیں، سائنس بھی پڑھایا جاتا ہے. دیر از نتھنگ. 12th تک بچوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے ریسرچ کیا ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا ہے لیب کیا ہوتی ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ میں بھی کچھ لکھ سکتا ہوں، پتہ ہی نہیں ہے کہ میں بھی کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں. صرف ایک ہی کانسیپٹ ہوتا ہے، ہمیں نیٹ کوالیفائی کرنا ہے. کتنے نیٹ کوالیفائی کریں گے؟ کتنے کر سکتے ہیں؟ وہ تو کچھ کوئی چاہتا بھی نہیں. فیملی پریشر ہے، باقی چیزیں، بس اتنا ہی پتہ ہے. یا تو ہمیں جے ایڈوانس کرنا ہے تو انجینئرنگ کریں گے. دنیا اس سے بیونڈ بہت کچھ ہے. آپ ریسرچ، سب سے امپورٹنٹ جو ہے دیٹ از دا ریسرچ. اسی سے تو نئے ایشوز کا سولوشن آ سکتا ہے. اس کے بارے میں یا اس کے لیے ہمارے پاس نہ تو پہلے تو ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، نہ ہمارے پاس اتنی نالج ہے کہ ہم کیسے نئی نئی چیزوں کو انوویٹ کریں. یہ سب کچھ ہمارے پاس ہے ہی نہیں. دیٹ از وائی آج ہم دیکھتے ہیں سب سے زیادہ پرٹیکولرلی میل اسٹوڈنٹ سب سے زیادہ نفرت آج کی ایجوکیشن سسٹم سے کر رہے ہیں. سب سے زیادہ جو آج ایجوکیشن کو، یا ہم ایسے میں آپ کو بتاؤں کہ سب سے زیادہ جو میل اسٹوڈنٹ میں نے دیکھا، ان کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے پڑھائی میں. ریزن سمپل ہے، ایجوکیشن سسٹم جو بیسک چیزیں وہ لیگ کر رہی ہے. ان کو کیا چاہیے؟ میل اسٹوڈنٹ ایز اے می، مجھے پتا ہے کہ مجھے کل کو فیلڈ میں جانا ہے، ٹھیک ہے، مجھے ایک انکم جنریٹ اپنے لیے کرنی ہے، مجھے اپنا خرچہ بنانا ہے، اپنی فیملی کی ریسپانسبلٹی آئے گی. لیکن اب اگر مجھے پڑھ لکھ کے میں کچھ کر نہیں پا رہا ہوں، دیٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں، چلو بلیم تو کریں گے ہم، یار اس نے اچھے سے نہیں پڑھا ہوگا وہ، لیکن اب بیسک چیزیں تو ایجوکیشن سسٹم کچھ دے نہیں رہا ہے ہمیں. یہ صرف ہمیں کیا دے رہے ہیں؟ کاغذ کے پیپرز دے رہے ہیں، یہ ڈگری ہے، یہ ڈگری ہے، نتھنگ ایلس. اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ ہوتا ہی نہیں، کوئی سکل ہی نہیں ہے. اگر آپ آج دیکھو کہ آن لائن میں فری لانسنگ کا کانسیپٹ ہے وہ، لیکن ہمارے پاس ایسا کوئی سکل ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو یوٹیلائز کر کے اپنے لیے انکم جنریٹ کر سکے یا اپنا ایک راستہ تلاش کر سکتے ہیں. سو اٹ از اے بگ ایشو، برننگ ایشو، جس پہ ہمیں بات کرنی چاہیے، جس پہ سوسائٹی میں ہر ایک لیول پہ بات ہونی چاہیے. چاہے وہ پولیٹیکل لیول ہے، چاہے وہ ڈسٹرکٹ لیول ہے، چاہے اسٹیٹ لیول ہے، چاہے ایک عام سٹیزن کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ کہیں نہ کہیں ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ کافی فالٹی ہے. فالٹی ان اے سینس کہ ابھی بچہ جو ہے وہ گریجویشن کرے گا، اس کی گریجویشن کا کوئی ویلیو ہی نہیں. ریزن، ہی ہیز نو سکل. اس کے پاس کوئی سکل ہی نہیں ہے. اب چاہے اس کے پاس کتنی ہی ڈگری ہو، دوز تھنگز ڈزنٹ میٹر ایٹ آل. ان چیزوں کا کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. کیوں؟
what matters is important, that is the skill. आपके पास स्किल होना चाहिए, आप में एक प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए, और वो प्रोफेशनलिज्म स्किल से आते हैं, डिफरेंट स्किल्स होते हैं। जैसे कि अभी अगर आप देखोगे डेवलप्ड कंट्रीज हम जो बात करते हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा स्किल्स पे ध्यान दिया जाता है। जितना वहाँ पे ये नहीं है कि बस आपको एग्ज़ाम आपने पास किया ये डिसाइड करेगा कि आपकी इंटेलिजेंस कितनी है, आप कितने नॉलेजेबल, ऐसा नहीं है, बल्कि उनके बेसिक स्किल्स पे बात की जाती है। और इम्पोर्टेंट भी यही है, क्योंकि कल को आप जब सोसाइटी में जाएंगे, आप स्कूल से निकले, कॉलेज से निकले, यूनिवर्सिटी से निकले, जब आप फील्ड में जाएंगे, फील्ड में डिमांड किया जाएगा व्हाट यू हैव इनसाइड यू, व्हाट यू हैव विद इन यू। ऐसा नहीं है कि आप डिग्री दिखाओगे कि नहीं, इस बेस पे आपसे पूछा जाएगा, आपको कोई काम दिया जाएगा, आप कर पाओगे या नहीं, दैट टाइम इज कि आपको चेक किया जाएगा। सो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हम बहुत ज़्यादा लेग कर रहे हैं, तो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन को या हमारी जो पॉलिटिकल लीडर जो है, उनको इस चीज़ पे ज़रूरी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि एजुकेशन सिस्टम इज़ वेरी, एक कौम का जो सरमाया है वो एजुकेटेड यूथ है। बट रियल एजुकेटेड यूथ, अगर एक कौम कमज़ोर या ताकतवर बन रही है, उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न जो है, दैट इज़ द एजुकेशन। मे बी अगर आपको याद होगा कि फ्रेंच रेवोल्यूशन जो आया था, फ्रांस में जो इनकलाब आया था, फ्रांस का इनकलाब का रीजन जो बना, बेसिक रीजन, वो यही एजुकेटेड यूथ था, एजुकेटेड मिडिल क्लास था, जो उनको, उनका जो मोनार्क वहाँ था, लुइस 16 था प्रोबेबली उस टाइम, तो ज़्यादा टैक्सेस थे, गुर्बत थी, तो एक नया क्लास इमर्ज हुआ ड्यू टू इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, जिसकी वजह से, क्योंकि वो एजुकेटेड यूथ, उनको अपने हुकूक का पता चला, हमारे हक क्या है, हमारे राइट्स क्या है, हम इतने टैक्स दे रहे हैं लेकिन हमें क्या मिल रहा है। तो वही एजुकेटेड यूथ बना, फिर वही रीजन बना, फ्रांस में इनकलाब आ गया, फ्रांस में फिर डेमोक्रेसी, रिपब्लिक फ्रांस बना वो। और वो हम आज भी देख रहे हैं कि फ्रांस में वही रिपब्लिकन सिस्टम 1800 से जो चल रहा है वही चल रहा है। लेकिन इम्पोर्टेंट, किसी भी कौम को बदलने के लिए जो है, वो यही एजुकेटेड यूथ होता है, यही लेकिन इन रियल उनको कुछ पता भी होना चाहिए कि हमें, और एजुकेशन को हम थोड़ा सा हम शायद गलत इंटरप्रेट करते हैं, रॉन्गली हम इंटरप्रेट करते हैं। एजुकेशन नेवर मीन्स कि आपके पास पीएचडी डिग्री है, एजुकेशन नेवर मीन्स कि आपके पास मास्टर्स की डिग्री है, आप इंजीनियर। एजुकेशन कम्स विद डीप रिसर्च, आप चीज़ों को कितना समझने की कोशिश करते हैं, आप चीज़ों को कितना एनालाइज करते हैं, उनको कितना रिसर्च करते हैं, उस ऑब्जर्वेशन से आप क्या नतीजे निकालते हैं, that is the real education. Education is not just a piece of paper. It's not that you have a piece of paper and you are educated. No, maybe a layman. आप देखोगे कोई layman जिसने जो कभी स्कूल भी नहीं, he may be so educated that would fascinate you. क्यों? उसने चीज़ों को समझने की कोशिश की है, जैसे कि बोलते हैं ना, इमेजिनेशन इज बेटर देन नॉलेज। आप जब सोचते हैं, आपकी सोच से क्रिएटिवनेस पैदा होती है। जस्ट मैं पेपर उठाऊंगा, ये कॉपी उठाऊंगा, इसमें जो लिखा है उस चीज़ को रट लूंगा, बस दिस इज नॉट द नॉलेज। अब मैंने ये चीज़ पढ़ी है, मैंने इसको समझा है, अब ये ब्लैंक पेपर मेरे सामने है, अब इससे मैं इंटरप्रिटेशन निकालूंगा, नई चीज़ें खुद अपने माइंड से फिर मैं क्रिएट करने की कोशिश करूंगा। दैट इज हाउ द एजुकेशन सिस्टम एक्चुअली वर्क्स। इट इज़ नॉट लाइक कि किसी ने डाल्टन ने कभी थ्योरी दी थी, अब मुझे डाल्टन की थ्योरी पता है, आई एम एजुकेटेड। नो, आई एम नॉट एजुकेटेड, आई एम जस्ट, मेरे पास इंफॉर्मेशन है, आई एम जस्ट इन्फॉर्मड, आई एम जस्ट एन इन्फॉर्म्ड पर्सन जिसके पास इंफॉर्मेशन, नॉलेज नहीं है। नॉलेज फिर इंटरप्रिटेशन कैसे हो सकती है कि मैं भी कुछ नया इससे क्रिएट करने की कोशिश करूं। दैट इज एक्चुअली हाउ द नॉलेज इज। एंड आई थिंक नॉलेज कम्स फ्रॉम बुक्स, जो कि आजकल हमारी सोसाइटी में बहुत इशू है कि बुक्स नहीं पढ़ते हैं। आजकल गूगल, विकीपीडिया, क्रोम वगैरह जो उनको अगर कुछ चाहिए होता है उनसे देख लेते हैं, मगर बुक्स नहीं पढ़ी जाती है। मगर बुक्स एक ऐसी चीज़ है जिससे हमें नॉलेज मिलती है और वो याद भी रहता है।
لیکن ایسا کیوں ہے ہماری سوسائٹی میں کہ بکس بہت ہی پیچھے جا رہی ہیں, بکس کو کوئی پڑھنا نہیں چاہتا. جو سب سے بڑا ریزن ہے آج کی سوسائٹی میں, جیسے میں آپ کو ابھی پوائنٹ آؤٹ کر رہا تھا کہ بک ریڈنگ جو ہے کافی کم ہو چکی ہے ہماری سوسائٹی میں. پہلے اگر کچھ ہی لوگ پڑھنے والے ہوتے تھے وہ بہت زیادہ بکس پڑھتے تھے. جیسے کہ میں آپ کو ایگزامپل اگر دوں, میرے گرینڈ فادر جو تھے, میٹرنل گرینڈ فادر, وہ میری پہلی انسپریشن تھی. بیکاز اگر ان کو کتنی ہی تھک آپ موٹی کتاب دیتے, ایک دن میں پڑھ لیتے تھے. دیٹ واز دا ڈیڈیکیشن, دیٹ واز دا تھرسٹ فار دا نالج. تو وہ چیز آج دیکھی نہیں جاتی. ایک تو سوشل میڈیا بہت بڑی ڈسٹربنس ہے کہ آپ جب آپ نے گوگل یا آپ نے انسٹاگرام یوز کرنا شروع کر دیا, آپ نے فیس بک یوز کرنا شروع کر دیا, اسنیپ چیٹ ہے, باقی جو ایپس ہے, آپ خود سوچے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا 1 گھنٹہ کہاں سے چل. اب دوسری چیز ہوتا ہے, لائک میں ہوں, اگر میں ایسے کبھی کوئی کام نہیں کروں گا, میری باڈی جو ہے ویک ہو جائے گی. مجھے اپنی باڈی کو فٹ رکھنے کے لیے کام کرنا ہے, ایکسرسائز کرنا ہے, دوڑنا ہے, یہ چیزیں کرنی. سیم از لائک اب میرے ہاتھ میں فون ہے, یہ فیس بک چل رہا ہے, آئی ایم جسٹ اسکرولنگ, ٹھیک ہے. مجھے جو اب میں اسے کنٹرول نہیں کر رہا ہوں, وہ مجھے کنٹرول کر رہا ہے, وہ مجھے دکھا رہا ہے یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو. میرا دماغ جو ہے کام نہیں کر رہا ہے, میرا دماغ جو ہے ریسٹ فیز میں آ چکا ہے. دن بہ دن یہ ہوتے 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 یہ لیزی بن جاتا ہے. نو نو نو, جسٹ گیٹ, اس کو چاہیے پیس, اس کو کامنس چاہیے. یار کیا کرنا ہے, اب آپ نے بک اٹھائی, آپ کو لپس سے تھوڑا ریڈ کرنا ہے, دماغ سے ریڈ کرنا ہے, ایفرٹ لگانا ہے. دیر از نو ون کہ وہ چاہیے کہ ایفرٹ لگائے. دیٹ از دا ریزن. تو یہ چیزیں اگر ہم دیکھیں, یہ چیزیں مین ریزن آج بن رہی ہے کہ دن بہ دن ایک کمپٹیٹیونیس جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. کمپٹیٹیونیس بالکل نہیں بڑھ رہی ہے. دن بہ دن ہم دیکھ رہے ہیں کمپٹیٹیونیس جو ہے, ایک کمپیٹ کرنے کی کیپیبلٹی جو ہے وہ دن بہ دن کم ہو رہی ہے. لوگ خود کو بس خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, سیٹسفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ود دا اسٹوپڈ تھنگس, جن کو ہم اسٹوپڈ مانتے ہیں. مطلب وہ پہلے دور میں اگر آپ دیکھتے ہیں ان کو بیوقوفی والی چیزیں مانا جاتا تھا, لیکن آج جو ہے ہمارے لیے وہ امپورٹنٹ بن چکی ہے. جیسے کہ تو یہ ریزنس ہو سکتے ہیں, یہ ڈفرینٹ چیزیں ہو رہی ہے آج کل ایجوکیشن سسٹم بٹ ان پرٹیکولر. تو ایجوکیشن سسٹم کو ایوالو کرنے کی ضرورت ہے, نئے ٹیچرز, فریش مائنڈس کو لانے کی ضرورت ہے. بڑا ریزن ایجوکیشن سسٹم میں, ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اولڈ فولکس کو پروموٹ کیا گیا. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں, ریسنٹلی ایک اسٹوڈنٹ میرے پاس آ رہا تھا پڑھنے, ان کا کوئی اسکول میں میتھس ٹیچر ہے, بیچارہ پرانا آدمی, وہ لکھ کے لاتا ہے, کبھی خود ہی بھول جاتا ہے میں نے کیا بولا. تو نئے فریش مائنڈس کو لانے کی ضرورت ہے, جن میں تھوڑا سا جذبہ ہو, انتھوسیازم ہو کہ نئی چیزیں کر. یہ چیزیں لیکن یہ تب ہوگی جب گورنمنٹ لیول پہ, ایڈمنسٹریٹو لیول پہ یہ چیزیں ہوں گی. ادروائز آپ دیکھو گے دن بہ دن ایجوکیشن سسٹم اتنا پیچھے جائے گا کہ ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے. ہم پھر سے اسی ڈارک ایج میں واپس جائیں گے, کیونکہ ہمارے جو کام ہے اس وقت, ہمارا جو سسٹم ہے وہ ہمیں واپس وہیں لے جا رہا ہے, ہم آگے نہیں جا رہے ہیں. کوئی اس بھول خیال میں نہ رہے کہ شاید ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ہمیں آگے لے رہا ہے. میں آپ کو ان پرٹیکولر بتاؤں, ایسے بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ریئل کیپیبل ہیں وہ اسکول جانا ہی نہیں چاہتے. سمپل یہی ہے کہ وہ ان سے جب میں پوچھتا ہوں کہ آپ کیوں نہیں جا رہے ہو, بول رہے کیا کرنے جائیں گے, اگر ہم اپنا ٹائم دیں گے, ہم کوئی تو وہاں پہ رزلٹ تو آنا چاہیے, کچھ تو وہ ویلیبل ہونا چاہیے. ان کے لیے بالکل نفرت, دے ریئلی ہیٹ دس سسٹم. وہ بہت زیادہ نفرت کر رہے ہیں. سسٹم بدلنے کی ضرورت ہے, نئی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ تبھی ہو سکتی ہے جب انٹلیکچوئل مائنڈز آگے آئیں گے, جب ریئل اسکالرز آگے آئیں گے, تو یہ ایشوز بھی سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں. لیکن ابھی ایڈمنسٹریٹو لیول پہ ایسا تو کوئی کام نہیں ہو رہا ہے کہ ہم بتائیں کہ نہیں ہمارا ایجوکیشن سسٹم آگے جائے گا. نو, لیکن ایسے کام ہو رہے ہیں کہ پیچھے تو ضرور جائے گا. اور آج کل سوسائٹی کا بھی مائنڈ سیٹ یہی پڑتا ہے, پھر اس کے پاس سکل ہو, نالج ہو, کچھ نہیں ہو, ڈگری ہونی چاہیے. ایسے میں ایک بندے سے بات کر رہا تھا, تو اس نے مجھے بولا یو مسٹ ہیو ڈگری. میں نے بولا نہیں, ڈگری نہیں ہونی چاہیے, نالج ہونی چاہیے, سکل ہونی چاہیے.
ہمیں ڈگری کا کیا کرنا ہے؟ آخر کار ہمیں اگر کمپنی میں جاب بھی چاہیے ان کو بھی سکل. ہماری سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ دوسرا ہے. یو مسٹ ہیو ڈگری. آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے. جب تک آپ کے پاس ڈگری نہیں ہوگی آپ کو کوئی بھی نہیں مانے گا یو آر ایجوکیٹڈ. آدھے جو یوتھ سے ان کو ایسا بھی لگتا ہے ایجوکیشن ہی ضروری نہیں ہے. ایسے بھی ہیں بہت سارے. ایسا بھی ان کو لگتا ہے ہمیں پیسے کمانے ہیں پھر چاہے ایجوکیشن ہو یا نہ ہو. کیونکہ آج کل ہر کسی کام میں ایجوکیشن اور سکل لگتی ہے. ایجوکیشن بھی بہت ضروری ہے, نالج بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمیں ایجوکیشن سے ایک طریقہ ملتا ہے, ایک بات کرنے کا ڈھنگ ملتا ہے. اگر ہمارے یہاں کشمیر میں ٹورسٹ بہت زیادہ ہیں, ان سے ہم کیسے بات کریں, ان کے ساتھ ہم کیسے رہیں, بیہیویئر ہمارا میٹر کرتا ہے. تو مائنڈ سیٹ کے بارے میں آپ بولیں, مائنڈ سیٹ ایسا کیوں ہے؟ بیسیکلی کیا مائنڈ سیٹ ایسا کیوں ہوا کہ ہماری سوسائٹی میں جو لوگ پریفر کر رہے ہیں پیسہ اور ایجوکیشن, یا بس ایک سمپل چیز رہ گئی ہے پیسہ ہے. اٹ از جسٹ بیکاز وی ہیو ایزی منی, وی ڈونٹ ہیو ارنڈ منی. فوکس آن دا ورڈس. اٹ از ایزی منی. سیکنڈ از ارنڈ منی. In earned money, you have to put efforts. There is sweat and tears. In easy money, you do nothing and you get the money. That's the simple problem. آپ دیکھو ہمارا جو particularly ہمارا ایریا ہے, it is area. In particular ہم بولتے ہیں it's a tourism area. تو یہاں پہ اب ہوا کیا, ٹورسٹ جو ہے وہ تو ان abundance آنے لگے, تو ان کی اویلیبلٹی زیادہ ہوئی. اب کیا ہوا, ایک بندہ, ایک نارمل بندہ, ان ایجوکیٹڈ بندہ, جس نے کبھی کوئی, جس کے پاس سکل بھی بیسک ہے, جو ایک لیبر کا کام کر سکتا ہے, لیبرنگ کے لیے جائے گا تو دن میں ہارڈلی وہ 500 سے 1000 روپے کما سکتا ہے. اب وہی بندہ دن میں 2000 5000 کما رہا ہے. Will he prefer education or he says no, it's the just money, I just need money? That's the problem. Easy money. Easy money is the biggest issue. یہ بہت بڑی پرابلم ہے. اٹ از لائک, آپ نے وہ اسٹوری سنی ہوگی کہ ایک بندے کے پاس, وہ پڑھایا جاتا تھا اردو میں, اس کے پاس مرغی تھی, تو وہ انڈے دیتی تھی دن میں, تو وہ بیچ کے اپنا دن روز مرہ کی زندگی گزار رہا تھا. اب ایک دن اسے خیال آیا مجھے امیر بننا ہے, ایک دو انڈے کیا, ایک ہی ساتھ میں اس کے سارے انڈے نکالوں گا. سو ہی جسٹ سمپلی اس نے اس کو مار دیا, اور جب دیکھا اندر کچھ تھا ہی نہیں. دیٹ از دا پرابلم. ہمیں لگتا ہے ایزی منی ہمیشہ رہے گا, ہمیشہ کے لیے. اٹ از فار دا ٹائمس, اٹ از فار دا ٹائم. کچھ ٹائم کے لیے ایسا ہو سکتا ہے, کچھ ٹائم کے لیے. لیکن الٹیمیٹلی آپ دیکھو, جیسے کہ ہم اس سال آبزرویشن, ہماری ریسرچ بھی تھی اس پہ, ایریا میں جو سونمرگ ہے, جتنا زیادہ ٹورزم آیا اتنی ہی زیادہ جو نیچرل بیوٹی تھی اتنی ہی وہ زیادہ کمپرومائز ہوئی. لگ رہا تھا کہ جیسے وہ بیرن لینڈز ہو چکی ہے. زیادہ انٹرفیئر ہوگا گلیشیئرز کے ساتھ, نیچرل تھنگس کے ساتھ. اب دیکھو کتنے ہوٹلز بن رہے ہیں, میں بھی سارے بنا رہے ہیں ہوٹل, خوش ہے, ہوٹل بنائیں گے ٹورسٹ آئے گے. لیکن ان کو سمجھنا چاہیے, جتنے آپ زیادہ ہوٹلز بناؤ گے, آپ جتنا نیچرلی پیڑوں کو کاٹو گے, نیچرل بیوٹی کو کم کرو گے, لوگ آپ کا ہوٹل تھوڑی دیکھنے آ رہے ہیں. آپ کا ہوٹل دیکھنے کوئی نہیں آ رہا ہے. ان کے پاس اس سے بیسٹ چیزیں ہیں, ان کے پاس بیسٹ لگژری ہے ان کے پاس. دے جسٹ سمپلی کم ٹو سی دا نیچرل بیوٹی. اور آپ نیچرل بیوٹی کو تو ختم کر رہے ہو, نیچرل بیوٹی کو ختم کر رہے ہو, تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایک ٹائم پہنچے گا, ایک ٹائم آنے والا ہے, اگر ایسی سچویشن رہی کہ پھر کوئی آئے گا ہی نہیں. ہوٹل سے آپ کا کچھ بھی, دے آر جسٹ وہ ایک بس رہیں گے ایسے, اور کچھ نہیں ہوگا. تو ہمیں یہ چیز سمجھنی چاہیے. وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ. یہی تو نالج ہے, یہی تو ایجوکیشن ہے, کہ ہمیں سوچنا ہے کہ ہم اس بیوٹی کو پرزرو کیسے کریں. یہ کہ ہمیں ہوٹل نہیں بنانے دے رہے ہیں, یہ نہیں سوچنا ہے. یہ مجھے سوچنا ہے, کیونکہ میرا جو لائیولی ہوڈ ہے اسی پہ چل رہا ہے. کوئی آفیشل آئے گا اس کا نہیں چل رہا ہے اس پہ, وہ سمپلی کچھ ٹائم کے لیے اس کو پروٹیکٹ کرنے آ رہا ہے, کل کو واپس جائے گا, کسی اور جگہ جائے گا. بٹ مجھے سوچنا ہے, کیونکہ مجھے ٹائم, میں اسی کے ساتھ انوالو ہوں,
ही मेरा रोजगार इसके साथ है, तो मैं नहीं चाहूंगा कि मेरा रोजगार खत्म। हमारी सोसाइटी लेकिन आज का सोच रही है, कल का नहीं सोच रही है। ये चाहते हैं कि हम आज पैसे कमाएं, आज होटल बन रहा है, अभी हम पैसे कमा लेते हैं, फिर बाद में क्या होगा, हमारी जो नई जनरेशन है उनका क्या होगा, ये कोई नहीं सोच रहा है। लाइवलीहुड से पहले, रोजगार से भी पहले एक इम्पोर्टेंट बात जो हमारी जुड़ी है इसके साथ, दैट इज आवर लाइफ, दैट इज आवर लाइफ। क्यों? वी लिव इन अ वैली, हम एक वैली में रह रहे हैं। मैं आपको एग्जांपल बताऊं, इस साल केरला में लैंड फ्लड्स हुए, वायनाड एक डिस्ट्रिक्ट है वहां पे, दैट वाज अ ग्रीन जोन। वहां पे भी ऐसे लोगों ने इतनी डिफॉरेस्टेशन की कटाई की, एंड अनफॉर्चुनेटली इस साल वहां पे इतनी भयानक फ्लडिंग हुई, अराउंड 500 प्लस लोग मरे, और उनको इतना भी मौका नहीं दिया। इतनी प्रिसिपिटेट बारिश ज्यादा हुई, एक दिन में 20-30% पूरे साल की एक दिन में बारिश हुई। अब जो वहां पे लोग रह रहे थे, सबने तो पेड़ नहीं काटे होंगे, सबने नहीं किया होगा, लेकिन एक दो कुछ लोगों की सेल्फिशनेस की वजह से पूरे गांव के गांव वहां पे अंडर द मड आ गए, और इतना भी नहीं मौका मिला कि वो कोई वीडियो बनाते, कुछ नहीं। दैट इज द प्रॉब्लम। हमें ये सोचना चाहिए क्या, कि हम यहाँ पे रह रहे हैं, वी आर द सिटीजन्स, और वी आर द पीपल ऑफ हेयर, ठीक है, यहाँ पे हम रह रहे हैं, तो कहीं कल को ऐसा ना हो कि हम इतनी तबाही कर दे कि हमारा खुद का वजूद ही खत्म हो। पुरानी सोसाइटीज, कुछ ऐसी भी सोसाइटीज है जिनका तबाह होने का रीजन सिंपल, जो टोटली एक्सटिंक्ट हुई, रीजन वाज सिंपल, कि उन्होंने ओवर एक्सप्लॉयटेशंस की, जिसकी वजह से उनका आज नाम भी नहीं। और एक चीज़ कि हमारी सोसाइटी में जो है मैच्योरिटी का कंसेप्ट भी बहुत गलत है। हमारी सोसाइटी जो सोचती है कि एक बंदा, एक इंसान, एक लड़का मैच्योर हो जाता है एज के साथ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई बंदा अगर 25-26 का भी है, मे बी वो मैच्योर नहीं हो सकता है। कोई लड़का छोटा ही है, अभी टीन एज में है, वो उससे ज़्यादा मैच्योर हो सकता है। ऐसा माइंडसेट जो मेच्योरिटी के नाम पे हम सोचते हैं कि अब ये बड़ा हो गया है, 22-23 का, ये मेच्योर है, अब मे बी वो नहीं हो, उसके पास वैसा माइंड नहीं हो, उसके पास वैसा माइंड सेट नहीं हो, वो मेच्योर नहीं, उसने नहीं देखी हो वो चीज़ें जो एक टीनेजर ने देखी हो। वो एक, अगर मेरे हिसाब से कोई भी इंसान एज के साथ मेच्योर तो नहीं होता है। एक इंसान पेन से, स्ट्रगल से, एफर्ट से मेच्योर हो जाता है। मैच्योरिटी इज नॉट द डेफिनेशन ऑफ एज। हम मैच्योरिटी को एज से डिफाइन नहीं कर सकते। हाँ, इतना बता सकते हैं कि एज के साथ एक्सपीरियंस आता है, लेकिन मैच्योरिटी इंसान की सेंसिटिविटी पे डिपेंड है, उसकी नॉलेज पे डिपेंड है, उसकी ऑब्जर्वेशन पे डिपेंडेंट है, उसकी रिसर्च पे डिपेंड है। जितना बंदा ज़्यादा एजुकेटेड, जितना वो ज़्यादा सेंसिटिव होगा, सोचने वाला होगा, जितना वो ज़्यादा चीज़ों को ऑब्जर्व करेगा, उतना ही वो ज़्यादा मैच्योर होता जाएगा। मैच्योरिटी इज टोटली डिफरेंट थिंग। इट इज, ये आपकी इम्पोर्टेंट बात है कि एक टीन एजर भी मैच्योर हो सकता है, एक 60 ईयर ओल्ड बंदा नहीं हो सकता है। ही मे बी नॉट अ मैच्योर पर्सन। क्यों? क्योंकि वो उन सर्कमस्टांस से नहीं गया जो ये टीन एजर गया, जहां से ये गुजरा है वो शायद उन फेज से ना गुजरा हो। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, मेच्योरिटी इज समथिंग डिफरेंट। और हमें इम्पोर्टेंट ये है कि ऐसे लोगों की कदर करनी चाहिए जो रियल सेंस में, जो सोचते हो सोसाइटी के बारे में, जो सोचते हो लोगों के बारे में, क्योंकि ऐसे लोग काफी गिने चुने होते हैं। जैसे कि कौन होते हैं मैच्योर लोग? राइटर्स होते हैं मैच्योर लोग, शायर होते हैं मैच्योर लोग, सोचने वाले, ठीक है, प्रोपागेशन करने वाले, जो कोई चीज आगे पहुंचाने वाले, वो मैच्योर होते हैं। और ये काफी कम होते हैं। दे आर द एसेट्स ऑफ द सोसाइटी। ये कौमों की सरमाया यही होते हैं। अगर कोई बंदा कुछ लिख रहा है, कोई पोइट्री कर रहा है, जैसे कि मैं पोइट्री करता हूँ, आई जस्ट लव पोइट्री, तो बहुत सारे ऐसे भी हैं जिन्होंने मुझे कहा आप पागल हो गए हो, आप लिख रहे हो, आप वो बुक लिख रहे हो, आप ऐसा कर रहे हो, पोइट्री कर रहे हो। ये मैंने
اس کے بارے میں زیادہ دھیان نہیں دیا بیکاز آئی نو کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیوں کر رہا ہوں. لیکن ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ دوسرا ہے. ہمیں اپنی زندگی میں پیسے کمانے ہیں، زندگی جینی ہے اور مر جانا ہے بس، اور کچھ نہیں. مائنڈ سیٹ ایسا ہونا چاہیے انسان کا کہ اس کو سوچنا چاہیے میں کچھ ایسا کروں کہ میرے مرنے کے بعد بھی میرا نام ہونا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے ہماری سوسائٹی میں. جو میچور ہوتا ہے اسے پاگل سمجھا جاتا ہے یہاں پہ. جو مطلب جو مذاق کیا ہوتا ہے اسے امیچور کہا جاتا ہے. کافی جو یہ جو آپ نے بات کی، جو ریئل سینس میں، جیسے کہ ہم پرانی باتیں کرتے تھے کہ گریک جو ہے وہ کافی گریک نیشن تھا، یا باقی ایسے کچھ نیشنز تھے جن کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ بڑے عظیم نیشنز تھے. دے ور دا گریٹ نیشنز. ریزن کیا ہوتا تھا ان کے ہونے کے؟ جیسے کہ ہم بولتے ہیں گریک گریٹ کیوں ہے؟ کیونکہ وہاں سے الیگزینڈر نکلا تھا، سکندر اعظم، جو دنیا فتح کرنے نکلا تھا. وہاں پہ بہت بڑے اسکالرز نکلے تھے، ایرسٹوٹل، پلیٹو، بہت بڑے اسکالرز جو. تو اگر قوموں کا جو زوال ہے ہمیں دیکھنا ہے تو یہ بھی ایک نشانی ہو سکتی ہے کہ وہ ریئل چیزوں کو اپریشیٹ نہیں کریں گے، ریئل چیزوں کو اپریشیٹ نہیں کریں گے. دے ور لائک یار کیا کر رہے ہو، اٹس ناٹ. تو جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. ہمیں ایک اپنے آپ میں یہ خود کو موٹیویٹ کرنا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مر تو جانا ہے، ایک دن تو آئے گا کہ موت تو آئے گی. کوئی 30 سال 50 سال کے وہ پھر کہتے ہیں نا کہ میں نے کہا تھا ایک بار کہ بہت تڑپائے گا یہ درد جدائی کا تم کو، بہت تڑپائے گا یہ درد جدائی کا تم کو، ہمارا کیا ہے ہم تو مر جائیں گے. تو آئی وڈ سے کہ ایک دن تو مر ہی جانا ہے نا، تو کچھ ایسا کر کے مرتے ہیں کہ لوگ رشک کریں کہ نہیں مرنا چاہیے تھا. یاد کریں، آپ کو ایسے لوگ آپ کے لیے روئے جو آپ کو ان پرسن جانتے بھی نہ ہو، آپ کے آنسو، آپ کے لیے آنسو بہے. اور وہ تب ہوتا ہے کہ جب آپ کچھ ایسا کر کے جاتے ہو کہ لوگ مجبور ہوتے یہ کہنے کے لیے کیا بندہ تھا. تو آج جو سوسائٹیز کا جو گراوٹ کا یا عروج و زوال کا، یہ تو کچھ نشانیاں ہوتی ہے. تو ہمیں اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے. تو میں آج کل کے دور میں کسی شاعر نے کہا تھا کہ اب کوئی سخی نہ رہا، بس ہم نے قلم توڑ دی. لکھے تو کس کے بارے میں لکھے؟ ایسا تو کوئی ہو نا. آج کی سوسائٹی آپ دیکھو، ایسی باتیں، ایسے باتوں پہ ڈسکشنز ہوتے ہیں کہ دے آر میئر آف، ان کی اتنی 0% بھی امپورٹنس ہوتی ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں، ہماری شادیاں جو ہے ان پرٹیکولر، ہماری شادیوں کی ہم بات کریں، وہاں پہ کتنا چیزوں کا دھیان رکھا جاتا ہے کہ یہ چیز ایسے ہونی چاہیے، یہ چیز ایسے ہونی چاہیے. یا تو ان ریئل سینس اس کی تو امپورٹنس کوئی ہے نہیں. شادی کیا ہے؟ شادی از دا نکاح وغیرہ. جو باقی چیزوں کو اتنی امپورٹنس، ہاں اب اگر کوئی انٹلیکچوئل بات ہو، کوئی ایشو ہو، سوشل ایشو، اس پہ تو بات ہی نہیں ہوگی، اس کی تو کوئی امپورٹنس ہی نہیں ہے. یہ تو پرابلم ہے سوسائٹیز میں. سوسائٹی اب، ہاں اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو کچھ ہنر دیا ہے کہ وہ لوگوں کو اپنے ہنر سے اس کو تو پہنچانا. وہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ فقیہ شہر کی تحقیر کی نہیں میری مجال. کہ جس شہر میں فقہ رہتے ہوں، بڑے بڑے عالم رہتے ہوں، اس شہر کی میں حقارت کیا کروں، اس کی تحقیر میں کیا کروں، لیکن میں چاہتا ہوں دل کی کشاد. لیکن میرا تو بس اتنا میرا مقصد ہے کہ یہ جو ہے نا، یہ دل، یہ سکون میں رہے، اس کو سکون ملے. اسے جب سکون ملے گا نا، جب یہاں پہ سکون ہو، آپ کو پھر کسی سکون کی ضرورت نہیں. آپ پھر دنیا میٹیریلسٹک چیزوں کو کیا کریں گے؟ آپ کو کیا کرنا ہے میٹیریلسٹک چیزوں میں؟ جینے کی بنیادی چیزیں ہیں، ایئر، ہوا ہے، پانی ہے، وہ تو فری ہے، اس میں تو کوئی زیادہ ہمیں ایفرٹ لگانا نہیں پڑتا ہے. تو کچھ تھوڑا سا 0.some% جو ہماری لائف میں چاہیے امپورٹنٹ چیزیں، اس کے لیے ہم اتنا ایفرٹ لگا رہے ہیں. تو ہمیں یہ تو چیزیں ہوں گی.
لیکن اب جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنا ہنر دیا ہے کہ کچھ چیزیں دی ان کو، اپنا وہ کیا بولتے ہیں کہ اپنا مقصد جو ہے پہنچاتے رہنا، یہ اور ہر ایک دور میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے کہ لوگوں کو اپوزیشن زیادہ، جو سچ میں لوگوں کا بھلا چاہتے ہیں لوگ انہی کو مرواتے ہیں. جیسے کہ ہمارا 1960s 70s کا فیمس جو ہمارا ریولیوشنری تھا چے گویرا، اگر آپ دیکھو کہ کارز پہ اس کی فوٹو اور سگار اس کے منہ میں وہ ہوتی ہے، وہ لوگوں کو نہیں پتا ہوگا یہ ہے کون، لیکن اس کی فوٹو لگائی ہے. ہی از اے چے گویرا، ہی واز اے ریولیوشنسٹ، وہ انقلابی تھا. جب کیوبا میں انقلاب لایا پھر وہ الجیریا چلا گیا، تو وہاں پہ ایک بکری پالنے والے نے اس کو پکڑوایا. اسے جب پوچھا گیا کہ ایسا کیوں کیا، یہ تو تمہیں آزاد کرنے آیا تھا، اس نے کہا کہ نہیں، جب یہ لوگ یہاں سے آتے تھے تو میری بکریاں جو ہے بھاگ جاتی تھی. اتنا بڑا آدمی تھا. تو وہ کیا کہتے ہیں، جو آ، اپنے جو لوگوں کے واقعی ہمدرد ہے وہی ان کو مرواتے ہیں. پھر یہ چیزیں ہوتی رہے گی، لیکن مرنا تو ہے ایک دن، تو شوق سے شان سے مرتے ہیں نا. موت بھی ہو نا، وہ بولتے ہیں نا کہ عاشق کا جنازہ ہے بڑے دھوم سے نکلے ہیں، ایسی چیزیں ہونی چاہیے. تو ان کی فکر ہمیں نہیں کرنی چاہیے، ایسے لوگ تو ہوتے رہتے ہیں. ماڈرن کے نام پہ جو بدعتیں آئی ہے ہماری شادیوں میں بھی، یا جو اسلام میں ان کا کوئی بھی نشان نہیں ہے، تو اگر ہم کسی سے کچھ کہیں گے کہ یہ اسلام میں غلط ہے، آج کل ماڈرن ہے، ماڈرن دور ہے، تو یہ ماڈرن کے نام پہ بہت ساری بدعتیں آئی ہیں. ہمارا مائنڈ واش کیوں ہو گیا ہے؟ اب ہم اسلام کو نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں ماڈرن ڈے کو. ہم دیکھ رہے ہیں جو وہ کر رہا ہے وہی مجھے بھی کرنا ہے. میں بالکل یہ نہیں دیکھوں گا کہ اسلام مجھے کیا کہہ رہا ہے، مجھے قرآن میں کیا کہا گیا ہے، وہ ہم نہیں دیکھ رہے ہیں. کہ پہلے تو اس میں سب سے بڑی پرابلم جو ہے، اٹ از ماڈرن جو ہم ورڈ یوز کرتے ہیں، اٹ از ایکچولی انسپریشن آف ویسٹ، مغرب کی دین ہے یہ. تو لوگ جو ہے ہم مغرب کی طرف زیادہ دیکھتے ہیں، لیکن دیکھنا ہمیں کہاں کی طرف تھا، مشرق کی طرف. کیوں سورج مشرق سے چڑھتا ہے مغرب میں ڈوب جاتا ہے. ہم نے ویسٹ کو دیکھا، ہم نے یورپ کو دیکھا، ہم نے امریکہ کو دیکھا، ہم نے انسپریشن بنائی. وہ کیا انہوں نے کیا کیا، وہ لبرل بن گئے. انہوں نے بتایا آزاد کر دو سب کو، کیا کپڑے، کیا وہ، یہ کیا ہوتا ہے کپڑے، فیملی سسٹم کیا ہوتا ہے، ایسا کچھ نہیں، کس لیے شادی کرنی ہے، چھوڑ دو، ایسے ریلیشنز بناؤ، بچے پیدا کرو بس. لیکن اب ہم کیا دیکھ رہے ہیں، اسی ویسٹ میں الٹا ہو رہا ہے. ویسٹ میں فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن جو ہے وہ اسلام ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ نیچرل چیزوں سے ہٹو گے تو سب سے زیادہ پرابلم ہوتی ہے. ان کو سب سے زیادہ پرابلم ہوئی وہاں پہ، ڈپریشن کی شکار ہو گئے، فیملی سسٹم تباہ ہو چکا ہے وہاں پہ. لیکن وہ واپس اسی سسٹم کو پھر سے فالو کرنے میں لگے ہیں، واپس اسی میں آ رہے. کیوں؟ کیونکہ یہ نیچر نے ہمیں ایسا ہی بنایا ہے. نیچر نے جنرل ٹرم لیں گے، اللہ تعالیٰ یا کوئی کچھ بھی سمجھتا، نیچر نے ہمیں ایسا بنایا کہ آپ کو ایسے رہنا ہے، آپ ایسے ایسے رہو گے. تبھی ہم بول رہے ہیں کہ نہیں ایسا رہنا ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں، ڈریسنگ سینس پہ ہم بات کریں گے. اگر وی آر ناٹ دیٹ فیمنسٹ کہ نہیں کپڑے کون کیسے پہنتا ہے، دیٹ از دیئر چوائس اور واٹ ایور. لیکن ایک چیز سائنس ہی تو بول رہی ہے نا کہ جب ایک کیا بولتے ہیں سیکچول مطلب انیشیشن، یا اس کے لیے جو آپ ڈیزائر جو پیدا ہوتی ہے نا، اس کا جو پہلا سٹیمولس ہے وہ باڈی ہے. اس کے لیے پہلا سٹیمولس باڈی ہے. اب ہم بولتے ہیں باڈی کو کھلا چھوڑو، تو پھر ہم یہ ایکسپیکٹ کیسے کر سکتے ہیں کہ پہلی سٹیمولس جہاں سے مل رہی ہے وہاں سے پھر سیکچول ایکسپلائٹیشن نہیں ہوگی؟ کیونکہ سائنس ہی تو بول رہا ہے. ہمیں تو یہی پڑھایا گیا، میں نے تو یہی پڑھا ہے. بایولوجی میں تو ہم نے یہی پڑھا تھا کہ جو پہلی جو سٹیمولس ہے وہ باڈی ہے، ایکسٹرنل فیکٹر جو ہے وہ باڈی. اب جب یہی سٹیمولس ہے تو ہاؤ کین وی نیگلیکٹ اٹ؟
हम इसको नज़रअंदाज कैसे कर सकते हैं इन द नेम ऑफ कि नहीं लिबरल रहो, फेमिनिज्म के बात करेंगे ऐसे। तो ये चीज़ें हमें समझनी है। बेसिकली ये हम कुछ प्रोपागेंडाज या कुछ अपनी जो चीज़ें लोगों को चलानी होती है उसकी वजह से ये चीज़ें की जाती है। अदरवाइज जो फंडामेंटल्स में बिलीव करते हैं, जो बेसिक चीज़ों में बिलीव करते हैं, उनको पता है कि सही क्या है गलत क्या है। मगर ऐसा तो समझना कोई नहीं चाहता है ना। हमारी सोसाइटी में बिल्कुल ऐसा हुआ है कि दिखावा दिखावा बहुत ज़्यादा है, शो ऑफ। कल जो है शो ऑफ के नाम पे हम कुछ भी कर रहे हैं। देखिए हम एक आप इस बात को पता नहीं कितना एग्री करेंगे, लेकिन आजकल के दौर के लोग जो है, मोस्ट ऑफ द पीपल, हम एक वर्चुअल दुनिया में रह रहे हैं। मीन्स कि मुझे फ़ोन, मेरे पास फ़ोन है, मैं किसी की बात देख रहा हूँ, इसके पास बड़ी गाड़ी है, ये हंस रहा है, ये खुश है, मुझे लगता है ये खुश है, मैं दुखी क्यों हूँ, है ना। कोई कहीं पे वैकेशन पे गया, कोई कुछ खा रहा है, अच्छा खा रहा है, मैं क्यों नहीं खा रहा हूँ। तो इंसान को क्या है, इंसान को फिजिकल नीड्स भी है, लेकिन उसकी स्पिरिचुअल नीड्स भी थी। हमने ध्यान दिया फिजिकल नीड्स पे। फिजिकल नीड्स, मेरे कपड़े अच्छे होने चाहिए, मेरे पास अच्छा फ़ोन होना चाहिए, मैं अच्छा दिखना चाहिए, लेकिन मेरा अंदर जो है वो खाली है, वो पूरा खाली है। पीस मुझे जो मिलता, असल में मुझे जो सुकून हासिल होता वो अंदर से मिलता, अंदर से उसके लिए स्पिरिचुअल चीज़ें थी। लेकिन अब इस चीज़ को मैं खुद को सेटिस्फाई करने के लिए, खुद को पीसफुल रखने के लिए, मैं मटेरियलिस्टिक चीज़ों से शो ऑफ करने की कोशिश करूँगा पहले। होते होते ये इसी लेवल पे पहुँचता है। फिर ड्रग्स का यूज़ होता है। ड्रग्स क्यों यूज़ करते हैं? इसीलिए तो यूज़ करते हैं कि बंदा चाहता है कि मुझे सुकून में अब रहूँ, मुझे पीस मिलना चाहिए। तो ये चीज़ें और कुछ नहीं है। शो ऑफ इज सिंपली, मैं आपको बताऊं, मेरे पास वो है, ये है, इसलिए ताकि आप मेरी रिस्पेक्ट कर, आप यार बंदा क्या है यार, इसके पास सब कुछ है। कुछ तारीफों के लिए हम अपना पूरा स्पिरिचुअल जो है वो पूरा खराब कर देते हैं। दैट्स, आप सारे लगे हैं तो इसीलिए हमें दिखता है कि सब ये चीज़ें करते हैं। अदरवाइज इन चीज़ों से मुझे तो नहीं लगता है कि ये उतना इम्पैक्ट करती है हमारी लाइफ। Hello, Assalamu alaikum, guys. Myself, Momin Mushtaq Naik, and now I will continue this broadcast. सर आपसे थोड़े से मुख्तसर सवाल पूछना चाहता हूँ। जैसे अभी रिसेंटली हमने सुना था कि आप उम्रह के लिए गए थे, तो मेरा यही कहना है आपसे कि आपने वहाँ पे क्या ऑब्ज़र्व, आपने ट्रैवल भी किया वहाँ पे, और आपने क्या ऐसी क्या चीज़ थी जो आपने ऑब्ज़र्व की, और जो हमारे जो हमसे जो जुड़े हुए लोग हैं जो ये ब्रॉडकास्ट देखेंगे, तो आपके लिए उन तक क्या मैसेज है? पहले तो मैं इन जनरल आपको बताऊं ट्रैवलिंग के बारे में। ट्रैवलिंग इज़ वेरी, टुडे इट इज़ मस्ट थिंग। यस ठीक है। तो आज के दौर में मुझे लगता है जो यूथ है या पर्टिकुलर जो जिस भी एज में है, उन्हें ट्रैवल करना चाहिए। इससे ये चीज़ होती है कि एक मेंटल एक्सपोजर इंसान को मिलता है। इंसान डिफरेंट कल्चर्स के बारे में जानता है, डिफरेंट टाइप के लोगों के बारे में जानता है। तो और उसे ये चीज़ भी फिर मतलब क्या बताएंगे, उसे ये फील होता है कि नहीं, शायद दुनिया में मैं ही नहीं हूँ, या एक पर्टिकुलर एरिया नहीं है, दुनिया बहुत बड़ी है। तो उसका नेचुरली अगर आप देखोगे, फिर उससे उसका विजन जो है वो ब्रॉड हो जाता है। अगर इन पर्टिकुलर में उम्रा की बात करूं, जैसे मदीना मक्का गए गए हम, तो एज मुसलमान परस्पेक्टिव बहुत ही ज़्यादा हमारे रिलीजियस प्लेस है। दूसरी बात, वहाँ पे अगर आप देखोगे कि पूरी दुनिया के जितने भी मुसलमान होते हैं वो वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं सारे। लेकिन एक चीज़ वहाँ पे हम ये वहाँ से मैं आपको बताऊँ हमें क्या सीखना चाहिए, दैट इज़ कि कैसे इतनी भीड़, इतने लोग, डिफरेंट कल्चर, डिफरेंट लैंग्वेज, कोई किसी को समझता भी नहीं है, लेकिन सिटिल महसूस करते हैं एक दूसरे को। सिटिल एक कियोस पैदा नहीं होता है। कैसे वहाँ की मैनेजमेंट है, अगर आप देखोगे इतने लोग होते हैं लेकिन एक कचरे का टुकड़ा नहीं होता है वहाँ पे, इतनी ज़्यादा सफाई है। सो दैट इज द मस्ट या कि सफाई। सबसे ज़्यादा अगर वहाँ पे आप देखोगे वो सफाई, ये चीज़ें वहाँ पे इंसान वहाँ पे सीख सकता है कि। और सबसे बड़ा कि अपने ऊपर किसी दूसरे इंसान को प्रेफर करना किसी भी जगह।
ये नहीं कि सोचना कि मैं आगे जाऊंगा, मैं खाऊंगा, मुझे चाहिए, मुझे, ऐसा नहीं। ये माइंडसेट पैदा होता है कि आफ्टर यू, आपके बाद मैं, वो चीज़ वहाँ पे सब मुझे लगता है सबसे ज़्यादा। और दूसरी इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि जब आप कहीं पे भी जाएं तो कोशिश कीजिए एक्सप्लोर करने की चीज़ को, डोंट बी कन्फाइनेड। आप यहाँ से गए या फिर आपने रूम्स लिए बैठे, एंजॉयमेंट हमने नाम रखा है कि आप शायद अजीब सी चीज़, एंजॉयमेंट इज रियल जब आप चीज़ों को जानते हैं, नई चीज़ों को जानते हैं। इवन अगर आपको एक नया वर्ड भी पता चलता है, दैट इज द बिग थिंग। आपने कुछ नया सीखा, वो बहुत बड़ी बात है। तो ट्रैवल इज मस्ट, ट्रैवल इम्पोर्टेंट है। आप चाहे बाय रोड ट्रैवल करें, आप विद इन द कंट्री ट्रैवल करें, दूसरी कंट्रीज में ट्रैवल करें, ज़रूरी नहीं है चीप सस्ते कंट्रीज में जहाँ पे आप जा सकते हैं, आराम से जा सकते हैं। कोशिश हमें करनी चाहिए ट्रैवल करने की, ट्रैवल से काफ़ी एक्सपोजर मिलता है। बेसिक चीज़ उनके पास जो नॉलेज है, जितना एक ट्रैवलर के पास नॉलेज होता है उतना किसी के पास नहीं होता है। तो ये क्या चीज़ है सर, ये क्यों ऐसा है कि मतलब जो नॉलेज है वो जो अब्जॉर्व करता है दूसरी जगह जाके, वो क्यों है मतलब? ट्रैवल में क्या होता है कि एक होता है आप किताबों से चीज़ें समझते हैं, पढ़ते Yes, हैं, दूसरा है आप कहीं जाके खुद वो चीज़ें फील yes करते sir. हैं। So अब that's my question sir. यस, आप आपका ऑडियो विजुअल वहाँ पे होता है, Yes आपका जहन भी, दिमाग भी, आंखें, सब कुछ उस चीज़ को देख पाती हैं, तो आप कंप्लीटली उस बात पे बिलीव आपका आ जाता है। yes तो sir. ये चीज़ें जब आप फील करते हैं चीज़ों को, तो उन चीज़ों के को याद रखना या उन चीज़ों की एक्सेप्टेंस आप में ज़्यादा आती है। दैट Yes इज़ sir. वाई ट्रैवलिंग से ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि आप जो चीज़ें सीखते तब तक किताबों या किसी और चीज़ से, आप जब वो सामने देखते हैं तो यू Yes sir. कैन, So it's हाँ, different आप अप्रिशिएट experience. करते हैं और नेचुरली आप उस चीज़ को एंजॉय भी Yes sir. करते हैं और आपको एक अलग खुशी मिलती है उन So चीज़ों sir से। जैसे सो लेट्स एंड दिस पॉडकास्ट हियर। अगर आपको किसी भी रीज़न से कोई भी इंफॉर्मेशन मिली हो, किसी भी रीज़न से अच्छा लगा हो, तो लाइक कर देना एंड लाजमी है कि सब्सक्राइब भी कर देना। वी नीड सपोर्ट, आपका सपोर्ट चाहिए। और ये हमारा पहला वीडियो था, आगे भी वीडियोस आते रहेंगे।